إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے اور درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم حاضرین، آج کے خطبے میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کروں گا کہ اسلام نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہر ایک کے ساتھ عدل و انصاف کا معاملہ کیا جائے، لیکن اس کے برخلاف ہم دیکھ رہے ہیں، محسوس کر رہے ہیں کہ پوری دنیا اس وقت ظلم سے بھر چکی ہے. اگر عدل و انصاف کریں گے تو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں خیر کا معاملہ ہوگا، اور اگر ناانصافی کریں گے، ظلم کریں گے، تو اس کا انجام دنیا میں بھی بھگتنا ہوگا اور آخرت میں بھی بھگتنا ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس پر بہت زور دیا ہے کہ لوگوں کے ساتھ انصاف کا معاملہ کیا جائے. شوہر اپنی بیویوں کے درمیان انصاف کرے، باپ اپنی اولاد کے درمیان انصاف کرے، مالک اپنے نوکروں کے درمیان انصاف کرے، ذمہ دار اپنے ماتحتین کے درمیان انصاف کرے، حاکم اپنی رعایا کے درمیان انصاف کرے. اگر یہ انصاف نہیں کریں گے تو بغاوت ہوگی اور انصاف کا خون ہوگا، لوگوں کے دلوں میں نفرتیں اور ایک دوسرے سے بغاوتیں پیدا ہوں گی. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں، ہماری سوسائٹی میں، ہمارے ملک میں امن اور سکون رہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم انصاف کے لیے آواز اٹھائیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ عادل ہے، عدل کو پسند کرتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، اللہ تعالیٰ عدل کا حکم دیتا ہے، احسان کا حکم دیتا ہے. عدل اور احسان میں تھوڑا سا فرق ہے. عدل یہ ہے کہ ہر انسان کو اس کا حق دے دیا جائے، اور احسان یہ ہے کہ اس کا حق دینے کے بعد تھوڑا سا اس کو زیادہ دے دیا جائے. یہ احسان ہے.
اللہ تعالیٰ نے ہم کو پہلے عدل کا حکم دیا، پھر احسان کا حکم دیا کہ کسی انسان کو اس کا حق دے دیا جائے، اور حق دینے کے بعد تھوڑا سا اور دے دیا جائے، یہ اللہ کا حکم ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ، انصاف سے کام لیا کرو، بے شک اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو، عدل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے اپنے ہیں تو ہم ان کے درمیان عدل و انصاف کرتے ہیں، لیکن کوئی ہمارا مخالف ہے، کوئی ہمارا دشمن ہے، کوئی ہمارا ناپسندیدہ ہے، تو ہم اس کے ساتھ انصاف کا معاملہ نہیں کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا ہے، اور اللہ نے فرمایا لا يجرمنكم شنعان قوم على الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى، کسی قوم کی دشمنی تم کو اس بات پر مجبور نہ کر دے کہ تم اس کے ساتھ ناانصافی کرو، انصاف کرو، یہ تقوی سے زیادہ قریب تر ہے. ہمارا دشمن بھی ہے، اگر وہ صحیح ہے، حق پر ہے، تو ہمیں اس کی تائید کرنی چاہیے. ہمارا دشمن بھی ہے تو بھی ہمیں اس کو اس کا حق دینا چاہیے. کسی کی دوستی میں، کسی کی دشمنی میں حق اور انصاف کا خون نہیں ہونا چاہیے. کوئی بھی ہو، اس کے ساتھ ہمیں عدل و انصاف کا معاملہ کرنا چاہیے. اگر کوئی شخص عدل و انصاف کرتا ہے، چاہے وہ اپنے گھر کا مالک ہو، چاہے وہ ملک کا حکمراں ہو، چاہے وہ کسی سوسائٹی کا ذمہ دار ہو، اگر اپنے ماتحتین کے ساتھ عدل و انصاف کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن جب محشر کے میدان میں اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ تعالی ایسے شخص کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیں گے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبعۃن یذلہم اللہ فی ذلہ یوم لا ذل الا ذلہ، سات قسم کے خوش نصیب ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا جس دن اللہ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. اس میں سے پہلا شخص کیا ہے؟ امام عادل، انصاف کرنے والا بادشاہ. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم انصاف سے کام لیں، ہم انصاف کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو، عدل کرنے والوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا. یہی نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ انصاف کرنے والے حکمرانوں کو قیامت کے دن نور کے ممبر عطا کرے گا، جس سے لوگوں کو معلوم ہو جائے گا کہ اپنی رعایا کے درمیان انصاف کیا کرتے تھے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان المقسطین عند اللہ علی منابر من نور، بے شک انصاف کرنے والے کل قیامت کے دن اللہ تعالی کے سامنے نور کے ممبروں پر ہوں گے. الذین یعدلون فی حکمہم، جو لوگ اپنے ماتحتین کے درمیان انصاف کے ساتھ کام کرتے ہیں. واہلہم، اور اپنے گھر والوں کے ساتھ انصاف کے ساتھ کام کرتے ہیں. وعلی ما ولو، اور جس کے وہ ذمہ دار ہیں اپنے ماتحتین کے ساتھ انصاف کے ساتھ کام کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کو نور کے ممبر عطا کرے گا. یہ تمام آیتیں اور حدیثیں اس بات پر گواہ ہیں کہ اگر کوئی شخص انصاف کرتا ہے تو اللہ اس کو دنیا میں بھی ترقی دیتا ہے، اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عام لوگوں سے نمایاں کرے گا. لیکن انسان تعصب میں، حسد میں، دشمنی میں، بغاوت میں، شقاوت میں پڑھ کر کے لوگوں کے ساتھ ناانصافی کرنے لگتا ہے، انصاف کا خون کرنے لگتا ہے، یہ بات اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف کرنے کا حکم دیا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں، ایک خاتون حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ملنے آئی، انہوں نے ایک کھجور دیا، بعض روایتوں میں ہے دو کھجور دیا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس عورت کو پانی پینے کے لیے کھجور دیا، وہ عورت وہ کھجور اپنے دونوں بیٹیوں کے درمیان تقسیم کر دی. اس کے ساتھ اس کی دو چھوٹی چھوٹی بچیاں تھیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ بات عجیب لگی کہ ایک عورت جس کو میں نے دو کھجور دیے تھے ایک ایک اپنی بیٹیوں کو تقسیم کر دیا اور اپنا کچھ نہیں کھایا.
یا ایک کھجور دیا تھا اس کے دو ٹکڑے آدھا ایک بیٹی کو دے دیا آدھا دوسری بیٹی کو دے دیا، کچھ نہیں کھایا، اور بیٹیوں کے درمیان انصاف کیا کھجور کے معاملے میں بھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں یہ بات مجھے عجیب لگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے، میں نے آپ کے سامنے اس واقعے کا ذکر کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انصاف کرنے والی وہ عورت جنت میں جائے گی۔ ہمیں اپنے بچوں کے درمیان انصاف کرنا چاہیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اس کا حکم دیا ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے بچوں کے درمیان انصاف نہیں کرتا ہے تو قیامت کے دن وہ مسئول ہوگا۔ مشہور صحابی ہیں نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے والد نے مجھے ہدیہ دیا، بعض روایتوں میں ہے وہ ہدیہ کیا تھا، سواری، گھوڑا، اور میری والدہ سے کہا کہ خوش ہو جاؤ، میں نے اپنے بیٹے نعمان بن بشیر کو ہدیہ دیا ہے، سواری دیا۔ تو ان کی حضرت نعمان بن بشیر کی والدہ نے کہا میں اس کو پسند نہیں کرتی ہوں جب تک کہ اس پر اللہ کے رسول گواہ نہ بن جائیں۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے والد مجھے لے کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے اور آپ نے پورا واقعہ بتایا کہ اے اللہ کے رسول، میں نے اپنے بیٹے نعمان بن بشیر کو یہ ہدیہ دیا ہے اور میری بیوی اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ کہتی ہے کہ پہلے اللہ کے رسول کو گواہ بناؤ، میں آپ کو گواہ بنانے کے لیے آیا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تمہارے پاس نعمان کے علاوہ کوئی اور لڑکا ہے، کوئی اور اولاد ہے؟ تو ان کے والد نے کہا ہاں اللہ کے رسول۔ کہا اعدلوا بین اولادکم، اپنی اولاد کے درمیان انصاف کرو، ایک تو تم غلطی کر رہے ہو، دوسرے مجھے گواہ بنا رہے ہو۔ پیارے نبی نے فرمایا کہ میں کسی غلط بات پر کسی کا گواہ نہیں بن سکتا۔ معلوم یہ ہوا کہ اپنی اولاد کے درمیان میں انصاف کرنا ہے۔ اگر آپ نے ایک چاکلیٹ اپنے بچے کو دیا ہے اور دوسرے کو نہیں دیا ہے تو آپ گنہگار ہوں گے، اگر آپ نے بسکٹ کی ایک پیکٹ ایک بچے کو دی ہے دوسرے کو نہیں دی ہے تو گنہگار ہوں گے۔ بچوں کے درمیان انصاف ہونا چاہیے۔ ہاں دوا علاج کا مسئلہ الگ ہے، لیکن جو ہدیہ اور تحفے ہیں وہ برابر ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اس کا حکم دیا ہے۔ اسی طریقے سے جرم کے معاملے میں کوئی حکمراں ہے، اس کو چاہیے کہ جو غلط کر رہا ہے، جو جرم کر رہا ہے، اس کو سزا دے۔ اگر کوئی امیر ہے تو اس کو چھوڑ دیتا ہے، غریب ہے تو اس کو سزا دیتا ہے، یہ ناانصافی ہے۔ کسی ملک میں ہر طرح ہر مذاہب کے لوگ رہتے ہیں، ایک مذہب والوں کو بڑھایا جاتا ہے، اگر وہ جرم کرتے ہیں تو ان کو کوئی سزا نہیں دی جاتی ہے، دوسرے مذہب کے دوسرے دھرم کے ماننے والے اگر کوئی جرم کرتے ہیں تو ان کو سزا دی جاتی ہے۔ یہ غلط ہے، یہ ظلم ہے۔ ایک شخص جو جرم کر رہا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے، وہ کسی بھی کاسٹ کا ہو، وہ کسی بھی مذہب کا ہو۔ اگر اس شخص کو مذہب اور کاسٹ کی بنیاد پر سزا سے دور کیا جاتا تو یہ تو اس جرم سے بھی بڑا جرم ہے۔ اور ایسی حکومتیں، ایسی سلطنتیں زیادہ دن تک نہیں چل سکتی ہیں جو اپنی رعایا کے درمیان انصاف نہ کریں، جو کاسٹ اور مذہب کی بنیاد پر لوگوں کے درمیان فیصلے کرائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ایک واقعہ ہے، ایک عورت نے ہاتھ چوری کر لی، مشہور واقعہ ہے، ایک عورت نے ہاتھ چوری کر لی، بڑے خاندان کی تھی، لوگوں نے سوچا کہ اگر اس عورت، انصاف یہ ہے کہ جو شخص چوری کرے اس کا ہاتھ کاٹا جائے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں حکم دیا کوئی بھی شخص اگر چوری کرتا ہے تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے، یہ اللہ کا حکم ہے۔ ایک عورت نے چوری کیا، بڑے خاندان کی تھی، بڑے گھر کی تھی، لوگوں نے کہا کہ اگر اس کے ہاتھ کاٹا گیا تو ہماری بڑی ذلت اور رسوائی ہوگی۔ چنانچہ کوئی شخص اللہ کے رسول سے سفارش کرے، لیکن صحابہ میں کون تھا جو غلط بات پر نبی کے پاس جاتا؟ بالآخر لوگوں نے مشورہ کر کے حضرت اسامہ ابن زید، حضرت زید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، آپ ان کو بہت چاہتے تھے، اور ان کے بیٹے اسامہ، آپ اسامہ کو بھی بہت چاہتے تھے، حضرت اسامہ ابن زید کو لوگوں نے تیار کیا کہ جا کر کے نبی سے سفارش کریں۔
حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے تو تیار نہیں ہوئے، بعد میں تیار ہوئے، انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، ایسا ایسا معاملہ ہے، فلاں عورت نے چوری کی ہے اور عدل کے مطابق اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا، تو لوگ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہیں ان کے ساتھ تھوڑا رعایت کا معاملہ کریں، اس سامنے والے کو کہہ دیں کہ کچھ لے کر کے اس کو معاف کر دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم غلط بات میں سفارش کرنے آئے ہو اسامہ، تم کو معلوم نہیں ہے اگر میری بیٹی بھی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ کاٹ دیتا، اور پہلے ہی قوموں پر جو عذاب آیا اور تباہی آئی اس میں ایک سبب یہ ہے کہ اس میں کوئی غریب آدمی اگر جرم کرتا تھا تو اس کو سزا دی جاتی تھی، اور امیر آدمی اگر جرم کرتا تھا تو اس کو چھوڑ دیا جاتا تھا۔ یہ آفتیں، یہ بلائیں، یہ پریشانیاں، یہ بیماریاں، یہ وائرس کیوں پھیل رہا ہے؟ اسی وجہ سے پھیل رہا ہے۔ آج انصاف کا خون ہو رہا ہے، آج حق اور باطل کا درمیان جو فرق تھا اس کو مٹا دیا گیا ہے، آج کاسٹ اور مذہب کی بنیاد پر فیصلے کیے جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا انصاف کا معاملہ کرنا چاہیے، مذہب اور دھرم کے درمیان اگر کوئی مذہب اور دھرم کی بنیاد پر فیصلے کرتا ہے تو یہ غلط ہے۔ اسی طریقے سے ہمارے درمیان ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، لوگ اپنی بیٹیوں پر ظلم کرتے ہیں یا بھائی اپنی بہن پر ظلم کرتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے باپ کے انتقال کے بعد بیٹیوں کو بہنوں کو وراثت نہیں دیتے ہیں، یہ ظلم ہے ان کے اوپر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے باپ کے مرنے کے بعد جس طریقے سے بیٹوں کا حق ہے بیٹیوں کا بھی حق ہے۔ ہاں اللہ تعالیٰ نے یہ فرق رکھا ہے کہ بیٹے کو دو حصہ ملے گا اور بیٹی کو ایک حصہ ملے گا۔ بعض لوگوں نے اس پر اعتراض کیا ہے اغیار نے، کئی بار میں اس کا جواب دے چکا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیٹوں کو جو دو دیا ہے اور بیٹی کو جو یہ دیا ہے اس میں ایک حکمت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بیٹے کو دو دیا جاتا ہے، اس کے گھر کے اس کے اوپر گھر کی ذمہ داری ہوتی ہے، وہ شادی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ بیٹیوں کو جو ایک دیا جاتا ہے ان کے اوپر گھر کی اخراجات کی ذمہ داری نہیں ہے۔ میں مثال دے کے سمجھاتا ہوں، ایک باپ کا انتقال ہو گیا، اس کے پاس 3 لاکھ روپے تھے، شریعت کے مطابق بیٹے کو 2 لاکھ ملے گا، بیٹی کو 1 لاکھ ملے گا۔ اب بیٹا جوان ہے، اس نے اپنی شادی کی 1 لاکھ مہر اپنی بیوی کو دے دیا، اب بیٹے کے پاس کتنا بچا؟ 1 لاکھ روپیہ۔ بیٹی ہے، اس کو اپنے باپ کی وراثت میں 1 لاکھ روپیہ ملا تھا، اس نے شادی کی، اس کی شوہر کی طرف سے اس کو 1 لاکھ روپیہ مہر میں ملا، بیٹی کے پاس کتنا ہو گئے؟ 2 لاکھ روپے۔ بیٹے کے پاس کتنا بچا؟ 1 لاکھ روپے۔ یہ انصاف ہے، یہ انصاف ہے، اللہ نے اس کو حکم دیا ہے، یہی انصاف ہے۔ مساوات اور عدل میں فرق ہے، میں لاسٹ میں بتاؤں گا انشاءاللہ۔ تو عدل کا حکم دیا گیا ہے، کسی کی غریبی کو دیکھ کر کے اس کو زیادہ دے دینا، کسی کی امیری کو دیکھ کر کے اس کا حق چھین لینا، یہ انصاف نہیں ہے، یہ ظلم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں بھی حکم دیا ہے عدل کا حکم دیا، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، اللہ تعالیٰ عدل کا حکم دیتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کو عہدے کی خواہش نہیں کرنی چاہیے۔ آج عہدے کے لیے لوگ مر رہے ہیں، پیسہ دے کر کے گناہ کما رہے ہیں۔ عہدہ حاصل کرنا یہ کمپٹیشن کا ایک ذریعہ ہو گیا۔ آج تو حالت یہ ہے کہ اللہ کے دین کی خدمت کے لیے بھی لوگ ایک دوسرے سے کمپٹیشن کر رہے ہیں، اور لوگوں کو پیسے دے کر کے ووٹ خریدا جا رہا ہے، اور اپنی ٹیم کو لانے کے لیے ساری چیزیں۔ کیا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پیٹھ پر ہاتھ رکھا، کہا ابو ذر غفاری، اگر 2 آدمیوں کے اوپر بھی تم کو کوئی ذمہ داری دی جائے تو نہ قبول کرنا، اس لیے کہ ذمہ داری یہ بہت بہت جواب کا معاملہ ہے۔ اگر دونوں کے درمیان جو 2 آدمی تمہارے ماتحت میں ہیں اگر انصاف نہیں ہو سکا تو قیامت کے دن تمہاری گرفت ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جن کو عہدہ اور منصب دیا گیا
وہ عہدہ اور منصب والے ان کا حال یہ ہوگا کہ ان کے دونوں ہاتھ پیچھے کر کے یا گردن پہ کر کے یہاں باندھ دیا جائے گا, ہتھکڑیاں لگا دی جائیں گی. جس طریقے سے مجرمین کے ہاتھوں کو ان کے گردنوں سے باندھ دیا جاتا ہے, اور اسی حال میں وہ محشر کے میدان میں لائے جائیں گے, یا تو حق اور انصاف ان کے ہاتھ کو چھڑا دے گا, یا تو ظلم اور ناانصافی ان کو اسی حال میں جہنم میں پہنچا دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, 10 افراد پر بھی اگر میری امت کا کوئی شخص ذمہ دار بن گیا اور ان کے درمیان انصاف نہیں کیا, تو 10 آدمیوں یا اس سے کم پر ذمہ داری کو لینے والا اگر ان کے درمیان انصاف نہیں کیا, تو قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کو ناک کے بل چہرے کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. میرے بھائیو, عہدہ حاصل کرنا بظاہر بہت اچھا لگتا ہے, لیکن یہ قیامت کے دن ذلت اور رسوائی کا سبب بنے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ دنیا ظلم سے ناانصافی سے بھر جائے گی. آج ہم دیکھ رہے ہیں دنیا میں ظلم اور ناانصافی بڑھتی جا رہی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری امت کا اور بعض روایتوں ہیں میرے گھر کا, میرے اہل بیت کا کوئی شخص کھڑا ہوگا جو جس کا نام میرے نام پر ہوگا, جس کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا, اللہ تبارک و تعالی اس کو پاور دے گا, حکمرانی دے گا, وہ دنیا کو اسی قدر عدل و انصاف سے بھر دے گا جس قدر دنیا ظلم اور ناانصافی سے بھر گئی تھی. معلوم یہ ہوا کہ ایک بار پھر دنیا میں عدل اور انصاف کا ماحول ہوگا, اور اللہ تعالیٰ اسے شخص کو حکمرانی عطا کرے گا. بہت سارے لوگ اپنی بیویوں کے درمیان انصاف نہیں کرتے ہیں. اگر ایک بیوی ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن دو ہیں, تین ہیں, چار ہیں, تو ان بیویوں کے درمیان انصاف ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیک وقت 9 بیویاں رکھی. آپ نے اپنی زندگی میں کل 11 شادیاں کی تھیں, لیکن عام لوگوں کو صرف 4 بیویاں رکھنے کی اجازت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے درمیان انصاف کرتے تھے, 9 بیویوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سنبھالتے تھے. ہر ایک کی باری, ہر ایک کا خرچہ, ہر ایک کا نفقہ برابر دیتے تھے. یہاں تک کی حدیث کے الفاظ ہیں, جب آپ بیماری میں مبتلا ہو گئے اور نقاہت اور کمزوری بہت زیادہ آ گئی, آپ اپنے پیروں پر کھڑے نہیں ہو سکتے تھے, صحابہ کے سہارے سے اپنی بیوی دوسری بیوی کے گھر جاتے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نقاہت اور کمزوری ہو گئی, تو اپنی بیویوں سے پوچھتے تھے, میں کل کہاں رہوں گا, کہیں ایسا نہ ہو اس آخری وقت میں میرے ساتھ ناانصافی ہو جائے اور کل قیامت کے دن میں اللہ کے یہاں پکڑا جاؤں. تمام بیویوں نے اس بات کو محسوس کیا اور سب نے اجازت دے دی کہ اے اللہ کے رسول, آپ جہاں چاہیں رہ سکتے ہیں. چنانچہ آپ نے آخری دنوں میں حضرت عائشہ کے حجرے میں قیام کیا. سب بیویوں نے اجازت دی, تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حق اور انصاف کے باوجود بھی اللہ سے دعا کرتے تھے, اے اللہ جو میرے اختیار میں ہے نان و نفقہ اور باری, یہ میں برابر کر رہا ہوں, لیکن میرے دل میں اگر کسی کی محبت زیادہ ہے تو میں اس پر کنٹرول نہیں کر پاتا ہوں. یہ دل تو تیرے قبضے میں ہے, اے اللہ جس پر میرا کنٹرول نہیں ہے تو مجھے معاف کرنا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص کے پاس ایک سے زائد بیویاں ہیں اور وہ ان کے درمیان انصاف نہیں کرتا ہے, تو قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کا ایک پہلو گرا ہوا ہوگا, لوگوں کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ اپنی بیویوں کے درمیان انصاف نہیں کرتا تھا. اس لیے اولاد کے درمیان انصاف, بیویوں کے درمیان انصاف, ہمیشہ ہر جگہ انصاف کرنا چاہیے. اگر کوئی شخص اپنی حیثیت کے مطابق اپنی بیوی کو خرچ نہیں دیتا ہے تو وہ اپنی بیوی پر ظلم کر رہا ہے, اور اگر کوئی عورت اس کی شوہر کی حیثیت سے زیادہ مطالبہ کرتی ہے تو وہ عورت اپنے شوہر پر ظلم کر رہی ہے. ہم دیکھیں کیا ہمارے گھروں میں ظلم نہیں ہو رہا ہے؟ بعض لوگ اچھی حیثیت کا ہونے کے باوجود اپنی بیویوں کو وہ خرچ نہیں دیتے ہیں جو ان کی حیثیت ہے, یہ ظلم ہے. اور بعض گھروں میں دیکھا گیا ہے
کہ دوسروں کو دیکھ کر کے، دوسروں کو نمونہ بنا کر کے بعض خواتین اپنے شوہروں سے ان کی حیثیت سے زیادہ مطالبہ کرتی ہیں، یہ ظلم ہے۔ یہی وجہ ہے گھروں میں دراڑیں آتی ہیں، یہی وجہ ہے رشتوں میں اختلاف ہوتا ہے، یہی وجہ ہے رشتے ٹوٹتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ خلع اور طلاق کے واقعات بڑھ رہے ہیں۔ لوگ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرنا چاہتے، لوگ عدل و انصاف نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ میرے بھائیوں، اگر ہم عدل و انصاف کے خوگر بنیں گے، ہمارے دل کو سکون ملے گا، ہمارے ذہن کو سکون ملے گا، ہمارے گھروں میں برکت ہوگی۔ لیکن اگر ہم ظلم اور ناانصافی پر رہیں گے، ہمارے دل و دماغ کو سکون نہیں مل سکتا ہے، اور نہ ہی ہمارے گھروں میں برکت ہو سکتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم سے منع کیا، عدل کا مخالف، اس کا ضد، اس کا اپوزیشن کیا ہے؟ ظلم ہے۔ عدل تو نہیں کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں ہم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان الظلم ظلمات یوم القیامہ، ظلم قیامت کے دن اندھیروں کا سبب ہوگا۔ جس قدر انسان کا ظلم ہوگا، اسی قدر اس کے سامنے اندھیرا ہوگا۔ اپنے آپ کو ظلم سے بچاؤ۔ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کا گورنر بنا کر بھیجا، اور آپ نے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کی، اتقی دعوت المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب۔ اے معاذ ابن جبل، لوگوں کے اوپر ظلم کرنے سے بچنا، اس لیے کہ مظلوم اور اللہ کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہوتا ہے، کوئی پردہ نہیں ہوتا ہے۔ ایک امیر اپنے پیسے کی بلبوتے پر، ایک عہدیدار اپنے عہدے کے بلبوتے پر، اپنی کرسی کی طاقت پر اگر کسی مظلوم پر ظلم کرتا ہے، چاہے وہ زبان کے ذریعے سے ہو، چاہے وہ ہاتھ کے ذریعے سے ہو، چاہے وہ تنخواہ کے ذریعے سے ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتقی دعوت المظلوم، مظلوم کی بد دعا سے بچو، فإنها ليس بينها وبين الله حجاب، اس لیے کہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ مظلوم کی آہ امیروں کے گھروں میں دراڑیں پیدا کرتی ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ مظلوم کی بد دعاؤں نے امیروں کے گھروں کو اجاڑ دیا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ مظلوم کی بد دعاؤں نے امیر باپ کے بیٹوں کو جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے پہنچا دیا ہے۔ میرے بھائیوں، اپنے آپ کو ظلم سے بچاؤ، عدل کے خوگر بنو۔ یہ وقتی طور پر یہ طاقت، یہ جوش، یہ جذبہ، یہ روپے، یہ پیسے، یہ عہدے، یہ منصب، یہ کرسیاں، یہ عارضی ہیں۔ دنیا میں بہت بڑے بڑے لوگ آئے، فرعون آیا، نمرود آیا، حامان آیا، شداد آیا، کتنے کتنے لوگ آئے، ان کی قوت، ان کی طاقت، ان کی سلطنت، ان کا روب و دبدبہ، ان کی حکومت کوئی مثال نہیں پیش کر سکتا ہے، لیکن ان کا انجام کیا ہوا، لیکن ان کی حالت کیا ہوئی؟ میرے بھائیو، ہوش کے ناخن لو، کبھی کسی پر ظلم نہ کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم سے ہمیں بچنے کا حکم دیا ہے۔ باپ کے مرنے کے بعد اولاد کے درمیان، بھائی کے درمیان انصاف ہونا چاہیے۔ ایک باپ اگر مرتے وقت دو روپیہ چھوڑ کر گیا ہے، تو دو بھائیوں کا برابر حق ہے۔ ایک بھائی نے دونوں روپے رکھ لیے، تو ایک روپیہ اس نے اپنے بھائی کا غبن کر لیا۔ ہم سوچتے ہیں کہ ایک روپے سے کیا ہوتا ہے، مسئلہ روپے کا نہیں ہے، مسئلہ ظلم کا اور عدل کا ہے۔ آج بہت سارے لوگ اپنے بھائیوں کے حقوق دبا کر رکھے ہیں، اپنی بہنوں کے حقوق دبا کر رکھے ہیں، اپنی ماؤں کے حقوق دبا کر رکھے ہیں۔ جو لوگ دوسروں کے حقوق نہیں ادا کرتے ہیں، عدل نہیں کرتے ہیں، قیامت کے دن اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہاں تو پورے پورے گھر، پوری پوری پراپرٹی، پوری پوری دکانیں لوگ ہڑپ کیے ہوئے بیٹھے ہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا، ایک بالشت زمین بھی اگر کسی نے کسی کا ظلمن دبا لیا ہے، تو اس کو قیامت کے دن سات زمینوں کا توق پہنایا جائے گا، یعنی ساتوں زمین کے نیچے اس کو دھسا دیا جائے گا۔ میرے بھائیوں، ایک بالشت زمین لے کر کے آپ کیا کما لیں گے؟
کسی کا لاکھ دو لاکھ روپیہ لے کر کے آپ کیا کر لیں گے؟ میرے بھائیوں کسی کا حق ہے اس کے حوالے کر دو، چاہے وہ ایک روپیہ ہو یا ایک لاکھ ہو یا ایک کروڑ ہو، حق حق ہوتا ہے، کسی کا حق کبھی دبانا نہیں چاہیے۔ حقوق کے معاملے میں ہم بہت پیچھے ہیں، الحمدللہ عقیدہ ہمارا بہت مضبوط ہے اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اسی مضبوطی کے ساتھ ہم کو قائم رکھے، لیکن عقیدہ مضبوط ہونا یہ کامیابی کے لیے کافی نہیں ہے، لوگوں کے حقوق ادا کرنا یہ ضروری ہے۔ آج ہی اگر کسی کا حق ہمارے پاس ہو تو اس کو لوٹانے کی کوشش کریں۔ آخری بات اس سلسلے میں میں آپ کو بتا دوں کہ عدل اور مساوات دونوں میں فرق ہے۔ بہت سارے لوگوں کو جو کم علم ہیں ان کو کہتے ہوئے آپ نے سنا ہوگا، بھئی عدل مساوات برابری نہیں، اللہ تعالیٰ نے کبھی برابری کا حکم نہیں دیا ہے، اللہ نے عدل کا حکم دیا ہے، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، اللہ نے عدل کا احسان کا حکم دیا۔ عدل کیا ہے؟ جس کا جو حق ہے اس کو حق دیا جائے۔ مساوات کیا ہے؟ سب کو برابر کر دیا جائے، یعنی سب لوگ کرسیوں پر ہی بیٹھیں گے، سب لوگ فرش پہ ہی بیٹھیں گے، یہ اللہ نے برابر نہیں بنایا ہے لوگوں کو، کسی کو امیر بنایا کسی کو غریب بنایا، کسی کو بادشاہ بنایا کسی کو فقیر بنایا، کسی کو چھوٹا بنایا کسی کو بڑا بنایا، کسی کو مالک بنایا کسی کو نوکر، یہ عدل ہے، یہ عدل ہے، انصاف ہے۔ مساوات کیا ہے؟ سب کو برابر کر دیا، سب بادشاہ ہو جائیں سب غریب ہو جائیں، ایسا ہوتا ہے کیا؟ بہت سارے لوگ جن کو کم علم ہے مساوات کے لیے، مساوات کبھی صحیح نہیں ہے، مساوات کے معنی ایکول برابری، کبھی بھی اسلام برابری کا حکم نہیں دیتا ہے۔ باپ کا درجہ الگ ہے، بیٹے کا درجہ الگ ہے، ماں کا درجہ الگ ہے، بیوی کا درجہ الگ ہے، ہر ایک کے درجے الگ الگ ہیں۔ ایک کمپنی میں کام کرنے والے ایک معمولی مزدور کا درجہ الگ ہے، ایک رائٹر کا درجہ الگ ہے، ایک منیجر کا الگ ہے، ایک ایم ڈی ہے، سی او ہے، ہر ایک کے درجے الگ الگ ہیں، ہر ایک کو اس کا حق دیا جائے۔ ابھی میں نے آپ کے سامنے مثال دی کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ باپ کے مرنے کے بعد اولاد کے درمیان عدل کیا جائے، بیٹے کو دو حصہ بیٹی کو ایک حصہ، اگر باپ کے مرنے کے بعد بیٹے کو دو حصہ دیا گیا بیٹی کو ایک حصہ دیا گیا تو یہ کیا ہے؟ عدل ہے، اللہ نے اس بات کا حکم دیا ہے۔ اور آپ کہیں نہیں بے مساوات، بیٹے کو بھی بیٹی کو دونوں کو برابر ملے گا، یہ غلط ہو گیا، یہ غلط ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے مساوات سے منع کیا ہے۔ اللہ نے فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے پوچھئے کہ وہ لوگ جن کے پاس علم ہے اور وہ لوگ جن کے پاس علم نہیں ہے دونوں برابر ہو سکتے ہیں کیا؟ نہیں ہو سکتے ہیں۔ قل هل يستوي العمى والبصير، آپ پوچھئے کیا وہ لوگ جو اندھے ہیں اور وہ لوگ جو دیکھتے ہیں دونوں برابر ہو سکتے ہیں کیا؟ نہیں ہو سکتے ہیں۔ عدل یہ ہے کہ جس کا جو حق ہے اس کو وہ حق دیا جائے۔ مالک کا مقام اونچا ہے، ملازم کا مقام کم ہے، مالک کا حق یہ ہے کہ ملازم اپنے مالک پر ظلم نہ کرے، جو کام اس کے ذمے ہے وہ کام پورا کرے، یہ عدل ہے۔ مالک کا کام کیا ہے؟ کام پورا ہو گیا اس کی مزدوری اس کے حوالے کر دے، ٹال مٹول نک، یہ عدل ہے، اور اللہ تعالیٰ عدل کا حکم دیتا ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا مزدور کی مزدوری اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے دے دو۔ اگر مالک کام کے وقت مالک بن کے کام لیتا ہے لیکن مزدوری کے وقت ٹال مٹول کرتا ہے، دینا نہیں چاہتا ہے، دیر کر رہا ہے، ڈیلے کر رہا ہے، تو یہ مالک کی طرف سے نوکر پر ظلم ہے، اس کے ماتحت پر ظلم ہے، ہمیں ظلم نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کی رحمتوں کو حاصل کرنے کے لیے عدل اور انصاف سے کام لینا چاہیے۔ یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ حضرات کے سامنے کتاب و سنت کی روشنی میں پیش کی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ تمام حضرات کو بھی عدل و انصاف کا معاملہ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہمیں لوگوں کے درمیان عدل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ انسانی اور بشری تقاضوں کے تحت اگر ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے چھوٹی یا بڑی تو اللہ معاف فرمائے۔
اللہ ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے، نبی کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين آمين۔